अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अफसर शाही और मैं हूं आपकी मेज़बान नीलम सत्तार। और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं यूनुस भाट साहब और खिज़र हयात गोंदल साहब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि गुज़िश्ता शब जो है पीर के शब में ये इस्लामाबाद में अफसोसनाक वाक़या हुआ है कि पुलिस चौकी पर दहशत गर्दों की जानिब से हमला किया गया है, जिसमें एक हेड कांस्टेबल जो है वो शहीद हो गया जबकि 2 शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। और शेख रशीद की जानिब से भी एक बयान सामने आया है। उन्होंने ये कहा है कि शायद ये एक इशारा दिया जा रहा है कि इस्लामाबाद में दहशत गर्दी जो है वो शुरू की जा रही है या शुरू हो रही है। तो इसी पर हम बात करेंगे यूनुस भाट साहब से। आपको क्या लगता है यूनुस भाट साहब कि जो शेख रशीद की जानिब से ये कहा गया है उसमें कितनी सदाकत है? जी मोहतरमा इरम, बात यह है कि वाकया इंतहाई अफसोसनाक है। पुलिस एहलकार इसमें उसकी मौत वाकया हुई है, शहीद हुए हैं। तो ये पाकिस्तान में दहशतगर्दी का पहला वाकया नहीं है। ये एक अरसे में तो बड़ी लहर चल गई थी इस तरह के वाकयात की, और दरमियान में अल्हम्दुलिल्लाह ये वाकयात बिल्कुल रुक गए थे और दहशतगर्दी ना होने के बराबर थी। लेकिन ये दोबारा से जिस तरह ये अटैक हुआ है, एक नाके पर खड़े हुए पुलिस एहलकारों को जिस तरह उन्होंने टारगेट बनाया है, जिससे एक मुलाजिम शहीद हुआ है, 2 जख्मी भी हुए हैं। को केस में हमलावर मारे गए हैं, उनकी शनाख्त नहीं हो सकी। जब भी आप वर्दी को निशाना बनाएंगे, जब भी दहशतगर्द पुलिस हो या हमारे हसास अदारे के एहलकार हों, तो फोर्स की जब वर्दी को निशाना बनाया जाता है तो ये डायरेक्ट एक स्टेट को मैसेज दिया जाता है। तो डायरेक्ट इसके लिए जो हमारी वजारत दाखिला है उसको एक टारगेट किया जाता है। उनका जो दहशतगर्दों का मकसद होता है उनको मैसेज बावर करवाना होता है। उनके कहीं ना कहीं कोई नेटवर्क जो है या तो गवर्नमेंट ने ब्रेक कर लिया होता है या उनके बंदे पकड़े हुए होते हैं या वो उन तक पहुंचने के लिए कोशिश की जा रही होती हैं। इस तरह के मामलात में फिर वो अपने हमले करके इस तरह की जो सूरत लॉ एंड ऑर्डर की है वो हुकूमत के लिए पैदा करते हैं। तो दहशत गर्दी के इस वाक़े पर जो शेख रशीद का बयान है कि वो कहते हैं कि जी ये एक दहशत गर्दी का वाक़या भी है और वो मुलजमान तक पहुंच गए हैं और उन्होंने मोटरसाइकिल जो है उसका उन्होंने यकीनन नंबर या कुछ चीज़ें ऐसी उनको मिल गई होंगी मौके से, क्योंकि वो मोटरसाइकिल जो जिसमें दहशतगर्द आए थे, दहशतगर्दी जब मारे हैं तो वो मोटरसाइकिल भी उन्हें मिल गई होगी, तो उससे उन्होंने कुछ सुराग लगाया होगा। लेकिन वो साफ सी बात है कि दहशतगर्दों की मोटरसाइकिल अपनी तो नहीं होगी, उन्होंने किसी से छीनी होगी, चोरी की होगी। इस तरह के वाक़यात में कोई भी बंदा अपनी मोटरसाइकिल इस्तेमाल नहीं करता कि उससे फिर जो है वो एक क्लू निकले और वो उनके घर तक पहुंच जाए। तो ये वाक़या जहाँ तक इसका है तो ये तो बहुत अफसोसनाक है। वाक़े के बारे में तो हम कहेंगे कि इसका जितना भी अफसोस किया जाए कम है। वो भी किसी का बेटा था, हमारा फोर्स का जवान था, 2 जख्मी हुए हैं। अल्लाह ताला उन्हें भी अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। तो दहशतगर्दों की ये कार्रवाई ये गवर्नमेंट के लिए एक मैसेज है। दहशतगर्दी की इस कार्रवाई को रोकने के लिए हुकूमत को इक़दाम करने चाहिए। हुकूमत को इस तरह के जो वाक़यात हैं इन पे जितना भी हम इनका सद्देबाव किया जा सके करना चाहिए। जी खिज़र साहब, आप इस पे क्या कहेंगे? क्योंकि ये बताया जा रहा है कि जो मोटरसाइकिल वाले थे जब वो चौकी के पास आए हैं तो उनकी तलाशी लेने के लिए जब उन्हें रोका गया है तो उस वक्त जो है उन्होंने फायरिंग कर दी है, जिसके नतीजे में जो हेड कांस्टेबल मुनव्वर था वो शहीद हुआ है। शुक्रिया आपका। इसमें जिस तरह आपने बताया कि जब उनको रोका गया, उनकी तलाशी ली गई, तो इसका मतलब ये है कि उन्हें ये खदशा था कि हमारे गिरफ्तारी से या हमारे पास कोई ऐसी चीज़ें जो हैं उनसे हमारे नेटवर्क तक पहुंचा जा सकता है, तो उन्होंने ये हरकत की। ये शेख रशीद साहब की बात में इस हद तक तो सदाकत लगती है। वो आखिर वफाकी वज़ीर दाखिला है, उनके पास कोई इंफॉर्मेशन भी होंगी जिसकी बुनियाद पर शायद उन्होंने बात की हो। लेकिन ये गवर्नमेंट के लिए डायरेक्ट एक मैसेज होता है कि जी हम ये भी कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि जो यूनिफॉर्म पर्सनल्स होते हैं जब इनको आप टारगेट करते हैं या उन पर हमले होते हैं तो उसका पब्लिक पर एक बड़ा प्रेशर आता है कि जी वो लोग महफूज नहीं है दहशतगर्दों से, तो आम शहरी जो है उनका क्या हाल होगा और उनका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो किस तरह से यकीनी बनाया जाता है। बेशक जब APS का पेशावर का वाक़या हुआ था तो उसके बाद एक सख्त जद्दोजहद के बाद सूरत हाल को कंट्रोल कर लिया गया और अल्हम्दुलिल्लाह सुख का सांस लिया पूरे मुल्क में, अवाम ने भी और जो मुसल्लह अफवाज थी उनके लोगों ने भी, यूनिफॉर्म पर्सनल्स हैं उनमें भी, बाकी लोगों ने भी। लेकिन अब इस किस्म के वाक़यात जब दोबारा
सर उठाते हैं तो इनको इसी स्टेज पर जो है ना वो रोकने की जरूरत होती है और इनका पूरा नेटवर्क तोड़ने की जरूरत होती है, उस तक किसी न किसी तरीके से पहुंचा जाना चाहिए। अगर हम इस नेटवर्क को एक इंस्टीट्यूट पर जो है वो कंट्रोल कर लेते हैं तो हम बहुत सारी वारदातें जो हैं या बहुत सारे वाकयात जो दहशतगर्दी के उनको पहले से अच्छी मनसूबाबंदी करके रोकने की पोजीशन में होंगे। इसके लिए प्रोफेशनल इन्वेस्टिगेटर्स जो है उनका होना बड़ा ज़रूरी होता है। अब हमारे यहाँ बदकिस्मत से होता यह है कि वाकया कोई हो जाता है तो वहाँ जो क्राइम सीन की जगह होती है वो ही महफूज नहीं की जाती और वहाँ से शवाहिद ज़ाया हो जाते हैं और फिर इन्वेस्टिगेशन जो है वो जिस तरह से होनी चाहिए उस तरह से नहीं होती और पूरा क्लू ना मिलने की वजह से हमारा जो केस है वो कमज़ोर हो जाता है। लोग पकड़े भी जाते हैं तो उनको सजाएं सिर्फ और सिर्फ मुनासिब शवाहिद ना होने की वजह से नहीं हो जाती। तो मेरे ख्याल में इसको इजी नहीं लेना चाहिए बल्कि इस पर पूरी मशीनरी को पूरी तरीके से मुतहर्रिक होके और तमाम कैमरे और जो वहाँ पर तो होते हैं क्या कहते हैं जियो फेंसिंग का जो तरीका होता है उसको भी इस्तेमाल करें और किसी तरीके से उनको ट्रेस करें कि वो आए कहाँ से थे। बेशक वो मारे गए दहशत गर्दी के वाक़े में, लेकिन जहाँ से वो चले थे वो लोग जो है उन तक पहुँचना, मास्टरमाइंड जो उनके पीछे हैं उन तक पहुँचना बड़ा ज़रूरी है। अगर हम उन पर नहीं पहुँच सकेंगे तो फिर हमारे लिए सूरत हाल को कंट्रोल करना आसान नहीं होगा, फिर और वाक़यात भी हो सकते हैं और इसका रिएक्शन भी आ सकता है। इसलिए मेरे ख्याल में तो हुकूमत को और जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं उनको पूरी तनदेही के साथ और प्रोफेशनल लोगों को जो अच्छे इन्वेस्टिगेटर के तौर पर जाने जाते हैं और वहाँ पर जो शवाहिद थे उनको माफ उनकी मदद से आगे बढ़ना चाहिए और स्टेप बाय स्टेप निकलने की कोशिश करनी चाहिए। जल्दबाजी में शवाहिद ज़ाया ना हो जाएं, जल्दबाजी में हम डी ट्रैक ना हो जाएं, किसी और तरफ ना निकल जाएं। इस तरह के वाकयात जो हैं उन्हें बड़े तहम्मुल से काम करना पड़ता है। जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं खजर साहब। यहाँ इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हुए हैं नासिर इकबाल साहब। सर, खुशामदीद कहती हूँ आपको प्रोग्राम में। आप क्या कहेंगे ये जो अफसोसनाक वाकया हुआ है कि पुलिस चौकी पर मामूर जो ड्यूटी पर अफसरान थे या हेड कांस्टेबल पर जो है वो निशाना बनाया गया उसे और शहीद कर दिया गया है, जबकि 2 पुलिस एहलकार जो है वो जख्मी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये नहायत दिलखराश और अफसोसनाक ये वाकया है और इस तरह के वाकयात बदकिस्मती से एक तसलसल के साथ होते आ रहे हैं और इस्लामाबाद जैसे शहर में इस तरह का वाकया या सानिया जो रूनमा होना है बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है कि हमारा कैपिटल बहुत सारी तब्दीलियों का और इस्लाहात का मुतकाजी है ये वाकया। हमें कम से कम हमारे यहाँ ये बदकिस्मती से एक कल्चर है कि जब कोई सानिया रूनमा होता है तो उसके बाद हम सर पीटते हैं, लकीर पीटते हैं और उसके बाद फिर लंबी तान के सो जाते हैं। जो महज़्ज़ब माशरे और महज़्ज़ब मुल्क हैं वो इन वाकयात को बड़ी सीरियसली लेते हैं, उस पर बैठते हैं, सोच विचार करते हैं और ऐसे इक़दामात, ऐसी इस्लाहात करते हैं कि आने वाले वक्त में इस तरह के वाकयात पेश ना आए। तो मैं समझता हूँ कि जो हमारे मुहाफ़िज़ हैं अगर वो महफूज नहीं है तो ये सोचने की बात है। हमें अपने शहरियों को, अपने मुहाफ़िज़ों को महफूज बनाना है, एक ऐसा निज़ाम बनाना है जिससे इस तरह के वाकयात रूनमा ना हो। जी जी बिल्कुल खान साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि अगर हमारा वफाकी दारुल खिलाफा महफूज नहीं है तो बाकी शहरों की क्या गारंटी दी जा सकती है। तो आपके ख्याल में ये अचानक वाकया पेश आया है, सरहद पार से तो जो दहशत गर्दी थी उसको कंट्रोल कर लिया गया था, तालिबान के साथ तो अब हमारे आपके सामने तलाकात भी बड़े अच्छे हैं और उनके जो हमारे दरमियान मुज़ाकरात के बाद दोनों तरफ से बड़ा पुरअमन माहौल है। तो ये क्या कोई मकामी नेटवर्क है खान साहब या कोई क्या इसको कहेंगे आप, या हमारा जो हमसाया मुल्क है उन्होंने ये दहशतगर्दी के दोबारा वाकयात जो है इस तरह के करके हमारे मुल्क का अमन व अमान खराब करने की कोशिश की है? सर ये व्हाट्सएप बदकिस्मती है कि हम हमसाया नहीं बदल सकते, वरना अगर हमारे बस में हो तो हम ये हमसाये से अपनी जान छुड़ा लें। अफगानिस्तान के साथ तो कोई इशू नहीं है, लेकिन ये माजी मतलब शुरू दिन से जब से पाकिस्तान बाहर से वजूद में आया है, हमारा ये जो इसको मैं तो हमसाया कहता भी मुझे दुख होता है, ये दुश्मन जो मुल्क है ये फितरी तौर पर शुरू दिन से हमें अदम इस्तेहकाम से दो चार करने के लिए बस से पैकार है। और ये वाकया
جب آپ اس کے ڈانڈے تلاش کریں گے تو یہ بھی آپ کو بھارت سے جا ملیں گے. اور چونکہ یہ براستہ افغانستان ان کے لیے ایکسیس ایزی ہے, تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہیں سے آئے ہوں. اور لیکن آپ ظاہر ہے ہمارے ادارے اپنی فرشناسی کے ساتھ اپنا کام کر رہے ہیں, اور سرحدوں کے دفاع کے لیے بھی ہماری پاک افواج اور جو ہماری سیکورٹی فورسز ہیں ان کی شہادتوں کی طویل فہرست ہے, اور بڑی پابندی کے ساتھ, جوان مردی کے ساتھ, تندہی کے ساتھ وہ اپنی ڈیوٹیز انجام دے رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود اس طرح کے واقعات جو ہے رونما ہونا, وہ اس کو جسٹیفیکیشن اس کی نہیں دی جا سکتی. اور دیکھنا یہ ہے, ظاہر ہمارے ادارے اس پہ کام کر رہے ہوں گے, اور یہ بہت جلد جو اس کا نیٹ ورک ہے وہ پکڑا بھی جائے گا کہ یہ لوگ کون تھے, کہاں سے آئے. تو لیکن بہرحال یہ ایک دکھ کا مقام ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. خاص طور پر جو ہمارے وفاقی دارالحکومت ہے اس کی سیکیورٹی کو بڑا فول پروف ہونا چاہیے. خان صاحب, یہاں پنجاب میں جو ہمارے پہلے ایڈیشنل آئی جی رائے طاہر صاحب رہ کے گئے ہیں, جو سی ٹی آئی ڈی کے سربراہ تھے, انہوں نے اس نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے بڑا کام کیا, اور انہوں نے پنجاب سے بہت سے ایسے دہشت گردوں کے نیٹ ورکس پکڑے, جس کے بعد یقیناً آپ سب کو یہ دیکھا ہوگا آپ نے کہ ایک خاتمہ سا ہو گیا تھا, اور اسی بنا پر انہیں بلوچستان میں آئی جی بھی لگایا گیا ہے. وہاں بھی انہوں نے دہشت گردی کے بہت سے نیٹ ورکوں کو توڑا بھی ہے, ملزمان کو گرفتار بھی کیا ہے, کئی ایک کو واصل جہنم بھی کروایا ہے. تو اس پہ اب جو ہے وہ اسلام آباد کا جو ہے یہ بالکل ایک ایسی جگہ پہ اس طرح کا واقعہ, یہ حکومت کو دوبارہ سے انسٹیبلش کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ حکومت کسی طریقے سے جو ہے وہ ان کی حالات پہ خراب ہو جائیں. جس طرح آگے مارچ میں اپوزیشن نے بھی ایک جو ہے وہ مارچ کا اعلان کر رکھا ہے کہ 23 مارچ کو وہ بھی اسلام آباد کی جانب موو کریں گے. تو ایسے حالات میں کیا کوئی ان کے مارچ کو روکنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے کہ کئی جی حالات خراب ہیں, ان حالات میں ریلی نہیں نکالی جا سکتی, مارچ کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اور میرے اسی بات کے ساتھ گوندل صاحب بھی کوئی بات کریں گے. گوندل صاحب آپ بھی بتائیں, آپ اس پہ. میں اسی بات پر کرنے لگا تھا کہ کہیں اس کو اس طرح سے تو نہیں دیکھا جانا چاہیے کہ سیاسی سرگرمیاں اگر تیز ہوتی ہیں تو ان کو روکنے کے لیے ایک طریقہ جو ہے وہ اپنایا جائے اس طرح سے نا, یا یہ ایک حادثاتی واقعہ ہے, کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یا یہ واقعی دہشت گردی حادثاتی واقعہ ایسی ان کا چھوٹے کرمنل جو ہوتے ہیں نا وہ بھی مایوسی میں فائرنگ کر دیتے ہیں اور بھاگنے کی کوشش میں, وہ باقاعدہ ویسے تو کسی دہشت گرد تنظیم کا حصہ نہیں ہوتے لیکن وہاں پر واقعہ دہشت گردی کا ہو جاتا ہے. تو جس طرح سے بتایا گیا ہے کہ جی ان کو روکا گیا جی, اور تلاشی لینے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے فائرنگ کر دی, اور جوابی فائرنگ میں وہ خود بھی مارے گئے. اور اس سے تو یہ لگتا ہے کہ شاید یہ حادثاتی ہو کہ وہاں موقع پر انہوں نے کوئی ٹارگیٹڈ نہ ہو, موقع پر اس قسم کا واقعہ پیش آ. خان صاحب, گوندل صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس طرح تو ڈاکو بھی کر دیتے ہیں جو سنگین وارداتوں میں ملوث ہوتے ہیں, انہیں خوف ہوتا ہے کہ پکڑے جانے سے ہماری بہت سی وارداتیں سامنے آ جائیں گی. اب تو یہ میں اتفاق سے 14 جنوری کو اسلام آباد تھا اور کافی ٹریول کیا اسلام آباد کے اندر, مختلف جو ایریاز میں جانے کا اتفاق ہوا. میں حیران تھا کہ اسلام آباد کی سیکیورٹی کہاں ہے, مجھے سیکیورٹی میز نظر نہیں آئے ذاتی طور پر. اور دوسری بات, میں ایک عجیب سی بات کروں گا, جب آپ غلط فیصلے کرتے ہیں انتظامی سطح پر, جب آپ جونیئرز کو مسلط کرتے ہیں کسی بھی صوبے میں یا کسی بھی کیپٹل میں, تو پھر نیچے ایک پیدا ہوتی ہے بے چینی اور بددلی پیدا ہوتی ہے. میری مراد آئی جی اسلام آباد سے ہے. آپ نے ان کی پوسٹنگ کر دی, آپ کے پاس اختیار ہے, آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, لیکن جو ان کے ساتھی ہیں جو آپ ان کو اسسٹ کر رہے ہیں اور جو بددلی پیدا ہوتی ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ پوری فورس میں میں سمجھتا ہوں ایک بددلی پیدا ہوتی ہے. آپ جو میرٹ کی بات کرتے ہیں, میرٹ کی گردان آپ صبح سے شام تک آپ پھیلاتے ہیں, تو آپ کے جب ایکشن, آپ کے اقدامات, آپ کے فیصلے اس کی نفی کرتے ہیں. رائٹ مین فار رائٹ جاب, آپ میرٹ کو امپلیمنٹ کریں, میک شور کریں کہ جہاں بھی آپ نے کوئی تعیناتی کرنی ہے, جو سینئر موسٹ ہے, جو کیپیبل ہے, آپ اس کو پوسٹنگ دیں, یہ آپ کا اختیار ہے. لیکن جب آپ بادشاہوں کی طرح فیصلے کریں گے, جہاں آپ کا دل کرا, جو آپ کے ساتھ وفاداری کا دم بھرتا ہے, آپ کو آ کے آپ کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوتا ہے, آپ کو یقین دلاتا ہے کہ میں بڑا آپ کا فرما بردار ہوں,
اور آپ اس کی کوشش کر دیتے ہیں تو پھر اس طرح کے حادثات اور سانحات رونما ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. خان صاحب میرے خیال میں آپ کا جو ہے وہ بات کرنے کا جو اس کا مرکز ہے وہ آئی جی اسلام آباد ہے. جی ظاہر ہے آپ لیکن سمجھتے ہیں. میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتا. اسے خان صاحب جو اسلام آباد کی آئی جی کی پوسٹ ہے وہ ایک ڈی آئی جی عہدے کے افسر کی ہے. اس سے پہلے بھی ڈی آئی جی تھا جو اس سے پہلے ہٹایا گیا ہے, اور پہلے بھی عامر ذوالفقار کے علاوہ تقریباً سبھی لوگ جو وہاں تعینات رہے ہیں آلموسٹ ڈی آئی جی ہی رہے ہیں, اور وہ سیٹ بھی آلموسٹ ڈی آئی جی کی ہی ہے, آئی جی کی, کیونکہ چھوٹا ایسا ایک شہر ہے جس کے لیے انہوں نے ایک سربراہ مقرر کیا ہے. آئی جی وہاں کا ایسے ہی سمجھ لے کہ جیسے لاہور میں لاہور کی آبادی اس سے کئی گنا زیادہ ہے اور کئی بڑا ہے. ڈی اے جی جس طرح یہاں تعینات کر دیا جاتا ہے یا سی سی پی او تعینات کر دیا جاتا ہے, تو وہاں بھی ایک شہر میں جو تعیناتی کا آئی جی کا فیصلہ ہے وہ آلموسٹ ڈی آئی جی ہی لگائے جاتے ہیں. اور ڈی آئی جی احسن یونس نے پنڈی میں جو 3 سال کا عرصہ گزارا ہے اس کا انتہائی کامیاب عرصہ رہا ہے. اور لاہور میں بھی آپ نے دیکھا آئی جی ہیں, ماضی میں ایڈیشنل آئی جی بھی رہے ہیں اسلام آباد میں. جی کوئی شک نہیں, یا عامر ذوالفقار صاحب ایڈیشنل آئی جی تھے جب وہ آئی جی اسلام آباد تھے, لیکن پریکٹس میں وہاں آفتاب چیمہ بڑے منجے ہوئے کمانڈر رہے ہیں, اور وہ بھی ڈی آئی جی بطور جب تھے تو انہیں اسلام آباد کا آئی جی لگایا گیا تھا. تو وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ بعد میں کچھ پی ٹی آئی کے وہاں احتجاجی جلسے کے دوران حالات اس طرح کے پیدا ہو گئے کہ بعد میں انہیں ہٹا دیا گیا یا کچھ چیزیں ایسی سامنے آ گئی, تو وہ ایک خیر علیحدہ ایشو ہے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہاں زیادہ تر آج تک ڈی آئی جی ہی تعینات رہتے رہے, اور جہاں تک احسن یونس کا معاملہ ہے اس کا پروفائل بڑا اچھا ہے. اس نے لاہور میں بھی آپ کے سامنے صرف 2 ماہ کام کیا ہے, اور اس نے 2 ماہ میں لاہور میں بڑے جو انیشیٹو لیے, یہاں فیصلے کیے, وہ بڑے سراہے گئے, اور انہوں نے لاہور میں آتے ہی ایک دفعہ فورس کے اندر اس طرح کا برولا پیدا کر دیا تھا کہ بات یہ ہے کہ یہ جو تجربہ ہو رہا ہے نا جناب, اکھاڑ پچھاڑ کے پہلے طے تو کر لیں نا کہ آپ نے کس کھلاڑی کو کہاں کھلانا ہے. جی آپ 1 ماہ کے لیے 2 ماہ کے لیے 3 ماہ کے لیے لوگوں کو پوسٹنگ دیتے ہیں, وہ بھی ایڈجسٹ نہیں کرتے تو آپ اٹھا کے کہیں اور اس کو تعینات کر دیتے ہیں. تو یہ جو مذاق ہے یہ بند ہونا چاہیے. تو یہ بات آپ سے ہم اتفاق کرتے ہیں, میں بھی اور گوندل صاحب بھی, کہ یہ جو انتظامی تبدیلیاں ہیں انتظامی عہدوں کی, یہ آئے دن اکھاڑ پچھاڑ, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان بنا ہوا ہے. اور پی ٹی آئی کی حکومت خاص طور پر عمران خان نے اقتدار میں آنے سے پہلے اپنے ہر جلسے جلوس میں یہ بات عوام کو باور کروائی تھی کہ وہ جب سیاست میں آئیں گے وہ اداروں سے سیاست جو چل رہی ہے یا سیاسی مداخلت ہے اس کا بالکل خاتمہ کر دیں گے. خاص طور پر انہوں نے بیوروکریسی اور پولیس میں کہا تھا کہ جو سیاست ہے اس کا اس طرح سے خاتمہ کر دیا جائے گا کہ اداروں کی بالادستی ہوگی, اور بدقسمتی سے اس حکومت میں سب سے زیادہ مداخلت رہی ہے. یہ ہم آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتے ہیں. میں آخری عرض کروں گا کہ یہ تبدیلی سرکار نہیں بلکہ تبادلے سرکار ہے. جب سے یہ آئی ہے اقتدار میں تو تبادلے دیکھ رہا ہوں, تبدیلی کہیں نہیں آئی. نہیں, آپ کے وزیر اعظم تو کہتے ہیں کہ میرا گلزار جو ہے بڑا کامیاب وزیر اعلیٰ ہے, اور اس کے ترجمان جو ہیں وہ جس طرح سے اس کی تشہیر ہونی چاہیے کرنے میں کامیابی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نہیں دیکھیں میں ایک وہ کہتے ہیں نہیں میں ایک پسماندہ نہیں آ رہا, ترقی کہاں ہے. تو میں حیران ہوں کہ وہ اسلام آباد میں ہوتے ہیں, کبھی کبھار آتے ہیں, انہیں وہ ترقی وہ خوشحالی نظر آ رہی ہے. میں میرے جیسا طالب علم جو لاہور بیسڈ ہے, ہمیں وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی. نہیں سنا ڈی جی خان میں تو بڑا کام ہو رہا ہے. ہمارے رات ہی ایک دوست آئے ہوئے تھے, گلزار صاحب کے بھی کلاس فیلو ہیں, میرے بھی کلاس فیلو ہیں, ان کی آج گلزار صاحب سے ملاقات بھی تھی, لیکن میں اپنی مصروفیت کی وجہ سے ان کو جوائن نہیں کر سکا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ بتا رہا تھا کہ وہاں جو علاقہ سڑکیں وہاں تو ترقی کے بہت زیادہ انہوں نے جو پہلے سڑکیں خراب تھیں وہ بنوا دی ہیں, جو ترقیاتی کام شہروں میں نہیں ہوئے تھے وہ کروا دیے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ گلزار کے آنے کے بعد جنوبی پنجاب میں تو کافی جو ہے وہ پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے کہ ترقیاتی کاموں جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں. خیر ہمارا ایجنڈا تک اصل میں بات یہ ہے کہ ہم ترقی کے لیے کرائٹیریا صرف ایک ڈسٹرکٹ ڈی جی خان کو نہ بنائیں, پورا پنجاب ہے 36 ڈسٹرکٹ ہیں اس میں. اوور آل ہم دیکھتے ہیں کہ کہاں پر کیا پرفارم ہو رہا ہے. سڑکیں تک تو مرمت نہیں ہو رہی, ڈیولپمنٹ تو بڑی دور کی بات ہے. پانی بارش کے بعد کھڑے ہیں, جوڑ بنے ہوئے ہیں نہیں. تو میں چیلنج کرتا ہوں, میں کتنی جگہ لاہور میں دکھا دیتا ہوں جہاں اب تک پانی نہیں نکلا اور نئی بارش کی آگے جو ہے وہ پیشگوئی آ گئی ہے, پیشنگوئی کر دی گئی ہے. اگر دوبارہ بارش ہوتی ہے تو وہ پھر کتنے دنوں میں نکلے گا. ترقی کہاں ہوئی ہے مجھے تو نظر نہیں آ رہی کہیں پر. سارے پنجاب میں بھی وزٹ کرتے رہتے ہیں, آنا جانا رہتا ہے, لوگوں کے ساتھ ملنا بھی ہوتا ہے. جہاں جاتے ہیں لوگ رو پیٹ رہے ہیں.
तो फिर कहाँ है तरक्की, वो मुझे नहीं बिल्कुल समझ आप आ बिल्कुल रही। खदीर साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। नासिर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कीमती वक्त दिया है। नाज़रीन यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। और नाज़रीन अब हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे फायरिंग के वाक़यात जो हैं वो नहीं थम सके। आए रोज़ चाहे शादी के तकरीब हो या खुशी का कोई भी समा हो तो फायरिंग की जाती है। तो अब ये वाक़या जो है ये लाहौर का इलाका है नसीराबाद, जहाँ पर शादी की तकरीब में फायरिंग होती है जिसमें दो सगे भाई जो है वो ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं। इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या है। तो इसी पर हम बात करेंगे यूनुस भाट साहब से। सर बताइएगा, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है कि दो सगे भाई जो हैं वो जाँ बहक हो गए, और ये पहली नौयत का वाक़या नहीं है बल्कि ऐसे बहुत सारे वाक़या देखने में आते हैं। पुलिस कहाँ होती है, उन पे ये सवालिया निशान है। बात ये है कि पुलिस की जब आपने बात किया है कि कहाँ होती है पुलिस, तो आपको पता है कि यकीनन शादी की तकरीबात में उनकी ड्यूटी नहीं होती कि वो वहाँ जाके लोगों को महफूज बना रहे हों। असल बात यह है कि वाक़यात क्यों पेश आते हैं। इस तरह के वाक़यात उस वक्त पेश आते हैं जब लोगों के पास असला आम होता है। इस तरह के वाक़यात उस वक्त पेश आते हैं जब इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए कोई मुनासिब मौसर इक़दाम नहीं किए जाते। ये लाहौर में फायरिंग का पहला वाक़या नहीं है, या किसी शादी में ये फायरिंग का पहला वाक़या नहीं है। पिछले दिनों आपने देखा होगा, हमने एक प्रोग्राम भी किया था, तो उस वक्त सतो कतला के इलाका में दिन भर 3 घंटे तक फायरिंग होती रही दो ग्रुपों के दरमियान, और बदकिस्मती से जो दोनों ग्रुप थे वो मंशियात फरोश थे। तो फायरिंग के उस वाक़या में पूरे लाहौर में इस तरह का खौफ और आस रहा कि वहाँ के मकामी लोग जो है वो बता रहे थे कि वहाँ से अपने घरों को ताले लगा के वहाँ से गायब हो गए कि किसी को फायर ना लग जाए। तो साथ ही एक निजी यूनिवर्सिटी थी, यूनिवर्सिटी के तलबा में भी इतना खौफ और हरास पैदा हुआ कि जो यूनिवर्सिटी के तलबा व तालबात थे वो फायरिंग की वहाँ जो है वो लाइव कवरेज के तौर पर फेसबुक पे तस्वीरें चढ़ाते रहे, और उन्होंने वो सारी तस्वीरें बना के बाकायदा सोशल मीडिया पर वायरल भी की। आखिर में क्या हुआ कि हमारे दोनों जो हमारे कमांडर साहबान हैं, जो हमारे लाहौर पुलिस के मुंतज़मीन हैं, DIG और CCPO साहब, उन्होंने वहाँ की DSP और SHO को मुअत्तल कर दिया। तो ये मुअत्तली जो है इससे काम नहीं चलता, ये मुअत्तली के अहकाम काफ़ी नहीं है। उनको मुअत्तल करने से फायरिंग रुक तो नहीं गई, उनको मुअत्तल करने से इस तरह के वाक़यात में कमी तो नहीं आई। ये आए रोज़ कहीं ना कहीं इस तरह का वाक़या ज़रूर होता है। आप देख ले, ये साथ ही हमारे को दूर नहीं है, हमसाया मुल्क अगर सरहद पार करें तो आज भी पता चलता है कि वहाँ कोई कत्ल का वाक़या रोज़ इस तरह जिस तरह हमारे कत्ल गारत हो रही है, वहाँ इस तरह के वाक़या पेश नहीं आते। क्या वजह है कि वहाँ हमसाया मुल्क में लोगों के पास असला रखने की इजाज़त नहीं है। भारत में हर शख्स जो है वो अपने पास असला नहीं रख सकता जी। असले के खिलाफ जब तक हमारे मुल्क में भरपूर किस्म की मुहिम जोई नहीं की जाएगी। यहाँ तो आए रोज खबरें आती हैं कि जी दोबारा से असला बनाने की इजाजत दे दी गई है, अगर किसी के पास लाइसेंस नहीं है तो वो लाइसेंस बनवा सकता है। मैं आज ही बड़े हमारे जो सीनियर तजियाकार हैं मुजीबुर शामी साहब, वो बता रहे थे कि जब अंग्रेज दौर में वो कहते थे कि हमने सिक्योरिटी के लिए लोगों के लिए एक फोर्स मुतारफ करवा दी गई, यानी कि महकमा पुलिस जैसे अदारों का जब अमल में लाया गया तो उन्होंने कहा था कि ये जो निजी सिक्योरिटी कंपनियां इनका खात्मा कर दिया गया था, यानी कि फोर्सेस के होते हुए, कानून नाफज करने वाले अदारों के होते हुए जो निजी कंपनियों सिक्योरिटी गार्ड हैं इनकी जरूरत नहीं रहती। तो यहाँ तो आप देखें कि लोगों ने सिक्योरिटी कंपनियां बनाई हुई हैं, उनके पास वेपन्स हैं, कभी किसी ने चेक नहीं किया कि जो उनके पास वेपन है वो लाइसेंसी भी हैं या नहीं। हमारे लाहौर का एक बहुत बड़ा एक ऐसा जो यानी कि चंद एक घरानों में अहम घराना था, तो सेठ आबद, जिसका नाम है बकायदा कि वो एक प्रॉपर्टी के हवाले से, जायदाद के हवाले से अहम शख्सियत में शामिल था, तो उसके बेटे को एक सिक्योरिटी गार्ड ने फायर मार दिया। और कैसे फायर मारा, सिक्योरिटी गार्ड को पता ही नहीं था कि ये सेठ आबद का बेटा है, और बाद में पता चला कि वो जो सिक्योरिटी गार्ड था तो कोई अपना नफ्सियाती तौर पर वो दुरुस्त भी नहीं था, ठीक भी नहीं था, उसको पता ही नहीं था। तो यानी कि ये आलम है हमारे मुल्क में, जो हथियार ले के लोग फिरते हैं, जो लोग असला लिए सारा दिन घूमते हैं, तो इस तरह के वाक़यात पर रूनमा होते रहते हैं जी। शादी की तकरीबात में असले की बात नहीं है, मुल्क भर में असला मुहिम चलाई जानी चाहिए कि ये जो असला लोगों के पास सरेआम लेके फिरते हैं ये नहीं होना चाहिए। जब तक हम असले का खात्मा नहीं करेंगे उस वक्त तक इस तरह के वाक़यात नहीं रोके जा सकते। और असला कैसे इसका खात्मा किया जा सकता है,
ہم گوندل صاحب سے بھی بات کریں گے, ضرور پوچھتے ہیں, لیکن اصل بات یہ ہے کہ وہی بات آ جاتی ہے کہ جب تک آپ کسی ادارے کے سربراہان کو موقع نہیں دیں گے کہ وہ اپنی پالیسی وضع کر سکے, جب تک آپ اداروں میں کوئی اس طرح کا توازن پیدا نہیں کریں گے کہ کسی کمانڈر کو یہ یقین نہیں ہوگا کہ میں جو پالیسی بناؤں گا اس پہ پراپر میں عمل درآمد کروا سکوں, تو اس وقت اصل بات یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ خراب کر دیے گئے ہیں, ہمارے ادارے جو ہیں وہ برباد ہو کر رہ گئے ہیں. ادارے اس وقت تک جب تک ان میں سیاست کا خاتمہ نہیں کیا جا سکتا, یہ اسلحہ مہم سمیت کوئی بھی عمل درآمد کروانے کے لیے جو امن کے لیے تو آپ سمجھیں کہ انیشیٹو ہو, اس پہ کامیابی نہیں ہم حاصل کر سکتے. اس کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی ادارے کا کمانڈر بنایا جائے, کسی بھی, چاہے وہ بیوروکریسی سے ہو, چاہے وہ پولیس سے ہو, چاہے کسی بھی ادارے کا ہو, جو اس کے نیچے خرابیاں ہیں اس کو کہا جائے کہ آپ اس کو دور کریں. اگر وہ دور نہیں کرتا تو وزیر اعلیٰ اس پہ چیک اینڈ بیلنس ہے, وزیر اعلیٰ اس کو سزا دے, اس کی ACR خراب کرے. گورنمنٹ کا کام ہے کہ اپنے جو گڈ گورننس کے ادارے ہیں ان کے افسران سے یہ بات چیت کرے, تو پھر یہ معاملہ بنے گا. باقی آپ کے اچھا سامنے خضر صاحب, جی بالکل خضر صاحب, آپ تھوڑا یہ بتائیے گا کہ پولیس کی جانب سے بارہا ہوائی فائرنگ کے جو معاملات ہوتے ہیں تو اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے سختی بھی کی گئی ہے, پھر بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں, کون ہے اس کا ذمہ دار؟ ذمہ دار تو پھر اسٹیٹ ہے, اس کی بڑی اسٹیٹ فارورڈ بات ہے. جی, اسٹیٹ کا کام ہے کہ وہ اس قسم کے ماحول کو جو ہے وہ ڈسکریج کرے جس میں لوگ آزادانہ اسلحہ لے کے پھرتے ہیں. لائسنسی اسلحہ بھی جو ہے وہ بھی لے کے عمومی حالات میں پبلک گیدرنگ میں جانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور اگر کہیں پر لائسنس موجود ہے اور بڑے ہی کوئی VVIP لوگ موو کر رہے ہیں اور ان کی جان کے تحفظ کے لیے یا سیکورٹی کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے, تو اس کے لیے بھی کوئی ایسا پراپر انتظام ہونا چاہیے. جس طرح سے یونس بھٹ صاحب نے کہا, یہاں تو پرائیویٹ ایجنسیاں جو ہے ان کے پاس پتہ ہی کوئی نہیں کس کو کتنا اسلحہ ہے اور وہ استعمال ہوا ہے. خضر صاحب آپ کی بات کو ہم جاری رکھیں گے. یہاں پر اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں SR رانا صاحب. سر خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو پروگرام میں. آپ کیا کہیں گے, یہ جو افسوسناک واقعہ ہوا تھا لاہور میں فائرنگ کا, تو کون ذمہ دار ہے اس کا؟ سر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی رانا صاحب, بات کر رہے تھے ہم کہ ملک میں اسلحہ جو بہت رانا صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. رانا صاحب ہم بات کرنا چاہ رہے تھے, ایک تو یہ جو اسلام آباد میں دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا ہے, دوسرا ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ملک میں اسلحہ جو ہے وہ اس کی اتنی برمار ہے کہ آئے دن کہیں نہ کہیں کوئی انسیڈنٹ اس طرح کا پیش آ جاتا ہے جو انتہائی افسوسناک ہوتا ہے. تو آپ کا ایک گورنمنٹ کے اسلحہ کے خلاف کوئی مہم چلائی جانی چاہیے. دوسرا یہ اسلام آباد میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس پہ ہم چاہ رہے تھے کہ آپ جو ہے سینئر آدمی ہیں, تجزیہ کار ہیں, ماشاءاللہ دانشور ہیں آپ, تو اس پہ کوئی بتائیے گا پلیز. دیکھیں, بات یہ کہ آج وزیر داخلہ نے بھی اس پہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اسلام آباد میں دہشت گردی کا جو ہے ڈیمانڈ بڑھ رہا ہے. تو یہ کیا کہتے ہیں ایک الارمنگ سچویشن ہے اور آئی ہوپ سو کہ اس کو قابو پا لیا جائے گا. پاکستان نے ایک طویل جنگ لڑی ہے دہشت گردی کے خلاف نا, اور اس میں ہم نے ہزاروں جانوں کی قربانی دی ہے, تب جا کے ہم یہاں اس قابل ہوئے ہیں کہ سچویشن جو ہے ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس میں چونکہ انہوں نے دونوں دہشت گرد بھی مار دیے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں سیکیورٹی مزید بہتر ہوگی اور چیزوں کو قابو پا لیا جائے گا. رانا صاحب آپ دیکھ رہے ہیں کہ چند دنوں بعد یعنی کہ اگلے ماہ بلکہ 2 ماہ بعد مارچ میں ایک مارچ کا اعلان بھی کیا گیا ہے اپوزیشن کی جانب سے. کہیں یہ سیاسی سرگرمیاں معطل کروانے کے لیے کوئی تخریب کاری کا واقعہ تو نہیں آئی؟ نہیں, میرا خیال ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے. حکومت تو خود چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی مارچ کر لے اور اس کا اسے فائدہ کوئی نقصان نہیں ہے سر. اور جو پیپلز پارٹی مارچ کرے گی PDM کے اندر بڑھتا جائے گا, اور حکومت کا ٹارگٹ PDM اور مسلم لیگ نون ہے, پیپلز پارٹی نہیں ہے. لہذا پیپلز پارٹی کے مارچ میں تو خود تھوڑا سا اسے فیسیلیٹیٹ کریں گے حکومت جو ہے, تو یہ ایسا نہیں ہے. لیکن یہ اس طرح کی اکا دکا جو واقعات ہوتے ہیں یہ اتنے الارمنگ نہیں ہوتے, ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اور آج جو شیخ رشید صاحب ہیں ان کی گفتگو سے بھی مجھے اندازہ ہوا
کہ الرٹ ہو گئی ہے انتظامیہ اسلام آباد کے حوالے سے بھی اور باقی جگہوں پہ بھی. تو میرا خیال ہے کہ حالات بہتر ہو جائیں. رانا صاحب، دہشت گردی کے اس طرح کے واقعات پہلے سرحد پار افغانستان سے ہوا کرتے تھے، اب ہمارے ان کے ساتھ تو حالات بڑے پرامن قسم کے چل رہے ہیں اور ہمارے مذاکرات بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ بڑے معاونت کی طرح، یعنی کہ ہم تعاون میں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. تو اگر سر جی دیکھیں، ایسا ہے کہ یہ تھوڑا سا کلیئر کریں، جو طالبان وہاں پہ حکومت میں نا، ان سے ہمارے کبھی بھی تعلقات خراب نہیں رہے جناب. ہمارے تعلقات جو ہے نا وہ خراب ہے TTP سے، اور ان سے تو ہم حالت جنگ میں ہیں. ہمارا جو ان کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا وہ بھی کیا کہتے ہیں اب ختم ہو گیا ہے. تو ہم اور وہ دو علیحدہ پیجز پہ ہیں، لیکن طالبان اور پاکستان ایک پیج پہ ہے. پاکستان تو اس ٹائم بڑے بھائی کے طور پہ افغانستان کی لک آفٹر کر رہا ہے. ہم نے ان کے لیے انیشیٹوز لیے ہیں بین الاقوامی. ہم نے OIC کا کانفرنس بلائی، ہم اب پھر مارچ میں بلانے جا رہے ہیں. ہم نے اقوام متحدہ سے رابطہ کیا، یعنی ہم افغانستان کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہاں، جو تحریک طالبان پاکستان ہے اس سے ہمارے معاملات خراب ہیں، لیکن اس کو بھی طالبان نے وہاں پہ اتنا رگڑا لگا دیا ہے کہ ابھی وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ کوئی پاکستان میں ایسا کرے. پھر پاکستان کے سیکیورٹی ادارے بھی الحمدللہ الرٹ ہیں، کوئی ایسی بات نہیں. TLP کے ساتھ کامیاب مذاکرات کے بعد TTP نے بھی کہا تھا کہ جی ہم بھی مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. تو کیا کوئی اب اس سے پیش رفت نہیں ہوئی رانا صاحب؟ اس پہ نہیں، پیش رفت نہیں ہو سکی، لیکن خاموشی سے اس پہ کام جاری ہے. پاکستانی حکومت کا منصوبہ یہ کہ ہم اس کے ساتھ کسی ایسے پیج پہ چلے جائیں جہاں دونوں فریق جو ہیں وہ ایک دوسرے کچھ لوگوں کی بنیاد پہ معاملہ کر لیں. لیکن اگر وہ کچھ ایسے مطالبات کرتے ہیں جو وفاق فیڈریشن کے لیے ناقابل قبول ہوں گے تو پھر ڈیفینیٹلی وہی سچویشن ہوگی جو اب ہے. ہم اور وہ اب علیحدہ پیجز پہ ہیں اور ہم وہ تو باتیں نہیں مان سکتے جو وہ چاہتے ہیں. یہ ریاست ہے اور ریاست کے ساتھ ٹکرانا اتنا آسان نہیں ہے. پھر ان کے جو بیرونی آقا ہیں انڈیا، امریکہ، یہ بھی وہاں پہ اتنے مؤثر نہیں ہے افغانستان میں. لہٰذا پاکستان کو کوئی ڈرنے کی یا دبنے کی ضرورت تو ہے نہیں. رانا صاحب کی مہربانی. گندل صاحب، رانا صاحب نے بڑا اچھا اس پہ بتایا، ہم ان سے اجازت چاہیں گے. اب آپ اس پہ کچھ بتائیں گے کہ کیا ہے؟ رانا صاحب نے تو ہمیں بتا دیا کہ یہ چیزیں ہیں. صورتحال جو ہے وہ بالکل ٹھیک فرمایا کہ TTP سے ہمارے مسائل ابھی بھی ہیں، لیکن تحریک طالبان افغانستان جو ہے یا طالبان جن کو آپ کہتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارے اس طرح کے معاملات نہیں ہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ افغانستان کی طرف سے کوئی اس طرح کی مداخلت ہو رہی ہوگی. اور نہ ہی اس بات میں کچھ طاقت لگتی ہے کہ حکومت جو ہے وہ سیاسی جو جلسے جلوس ہیں ان کو رکوانے کے لیے ایک تقریب کاری کے واقعہ جو ہے وہ ہو گیا. میں اس سے سچ بات ہے ایگری نہیں کرتا. مجھے تو یوں لگتا ہے کہ یہ ایک حادثاتی واقعہ تھا، ہو گیا. ہاں، تحریک طالبان پاکستان جو ہے اس کے ساتھ چونکہ مسائل ہیں تو اس میں کوئی ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو استعمال ہو جائیں کسی اور قوت کے بیاف پر، انڈیا کے بیاف پر یا کسی اور کے بیاف پر استعمال ہو سکتے ہیں وہ. اور ایٹ لارج میں اس کو بھی نہیں دیکھتا کہ جی ایٹ لارج کو وہ کر پائیں گے، کیونکہ آج کی سٹیٹمنٹ کے بعد حکومت جو ہے وہ پوری طرح سے الرٹ دکھائی دے رہی ہے. لیکن جو ہمارا ٹاپک اس کا دوسرا تھا وہ وہیں رہ گیا، اس پر بات نہیں ہم کر سکے. واقعہ لاہور میں ہوا، شادی کی تقریب میں دو سگے بھائی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، فائرنگ کا. کیا خوشی منانے کا ہمارے یہاں طریقہ صرف فائرنگ ہی رہ گیا کہ شادی کی تقریب ہے تو کسی نے جیت لی ہے کوئی الیکشن تو اس میں فائرنگ ہو جاتی ہے، لوگ رسمی ہو جاتے ہیں. کہیں اور کوئی تقریب ہوتی ہے اس میں لوگ جو ہیں وہ فائرنگ کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک تو اینٹی ویپنز مہم چلائی جائے اور انتہائی ضرورت کے علاوہ کسی کے پاس اسلحہ رہنے ہی نہ دیا جائے. اور یہ اس صورت میں ممکن ہو سکے گا جب سٹیٹ اس پوزیشن میں ہو کہ لوگوں کو مکمل تحفظ دے سکے. جب سٹیٹ لوگوں کو تحفظ نہیں دے سکے گی تو پھر لوگوں کو آپ کو پرائیویٹ اسلحہ رکھنے کی اجازت دینی پڑے گی تاکہ لوگ جو ہیں وہ اپنی جانوں کا تحفظ کر سکتے ہیں. جب اس قسم کا صورتحال کریٹ ہوگی تو اس میں پھر اس کا مس یوز بھی ہوگا. اس مس یوز کو آپ دو طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ اخلاقی طور پر لوگوں کی تربیت کریں کہ جی آپ نے یہ اسلحہ آپ کو اپنی جان کے تحفظ کے لیے دیا گیا ہے، آپ نے اس کا کوئی غلط استعمال نہیں کرنا. شادی بیاہ کی تقریبات میں فائرنگ کے لیے نہیں ہوتا.
जहाँ जिस इलाके में मैं रहता हूँ उसके करीब कुछ 2 गांव हैं, तो आए रोज रात को उसमें फायरिंग की आवाजें आती हैं। इसका मतलब है कि लोगों के पास असला मौजूद है, और मैं नहीं समझता कि वो कानूनी है, मैं नहीं समझता एटलीस्ट। और पुलिस का गश्त भी मौजूद होता है, कोई नहीं रोकता उनको, या पीछा करके एक दिन गांव वाले जो उनसे पूछ के कि जी किस घर में फायरिंग हुई थी, वहां पर आप मुदाखलत करें, 2 दिन मुदाखलत करें, तो तीसरे दिन जो है वो सूरत हाल कंट्रोल में आ जाएगी। लेकिन उसको नजरअंदाज कर दिया जाता है कि ये मामूल की बात है। जब वो मामूल की बात आगे बढ़ती है तो फिर वो किसी की जान के लिए खतरा बन जाती है, और लोग जो हैं वो मौत के मुंह में चले जाते हैं। और वो सानिया जब जन्म लेता है तो फिर हम कहते हैं कि जी ये हो गया और वो हो गया, और रोना पीटना शुरू कर देते हैं। तो असल में बात यह है कि स्टेट को अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए, और उसके लिए पहले तो यह है कि लोगों को जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। जब उनको तहफ़्फ़ुज़ देने की कामयाबी आपको हो जाए तो फिर आप एंटी वेपन्स एक मुहिम चलाएं और लोगों को मजबूर करें कि वो असला हर हाल में, चाहे लाइसेंसी है चाहे बगैर लाइसेंस के, वो जमा कराएं, और एक खास टाइम दे के उसके बाद एक ग्रैंड ऑपरेशन कर डालें। कुछ नहीं होता, स्टेट से बड़ा कोई बदमाश नहीं होता। स्टेट अगर किसी बात पर इंप्लीमेंट कराने पर आ जाए तो फिर हो सकता है, मैं नहीं समझता कि नहीं होता, अमल हो सकता है, लेकिन शायद विल की कमी है। बाकी मैं चूंकि पुलिस के मामला तो उस तरह से देखता नहीं, मैं उनको इतना कीन ऑब्जर्वर हूं नहीं, लेकिन मेरी समझ के मुताबिक इसमें विल की भी कमी है और इनिशिएटिव लेने की भी कमी है। जी बिल्कुल खिजर साहब, आप बिल्कुल ठीक करें। नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह ने की बात।